السلام علیکم حاضرین، آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہو ہمارے یوٹیوب چینل اعمال قرآنی کے ذریعے سے۔ اس ویڈیو میں ہم جانیں گے کہ صائبہ نام کا مطلب کیا ہوتا ہے، اور اسی طریقے سے دوستو اس ویڈیو میں ہم جانیں گے کہ صائبہ نام کی دلچسپ اور مزید معلومات کیا ہوتی ہیں۔ اس نام کی فرمائش کی ہے ہمارے ایک سبسکرائب نے۔ جی ہاں دوستو، آپ بھی اگر اپنے نام کا مطلب یعنی اردو ترجمہ دوستو جاننا چاہتے ہیں تو دوستو کمنٹ میں اپنا نام لکھئے، انشاءاللہ فوراً آپ کے نام کا مطلب یعنی اردو ترجمہ دوستو بتا دیا جائے گا۔ تو دوستو صائبہ نام اردو زبان کا الفاظ ہوتا ہے، اور صائبہ نام لڑکیوں کا نام ہوتا ہے، صائبہ نام لڑکیوں کا نام ہوتا ہے، اور اس نام کا مطلب ہوتا ہے دوستو بارش کے ساتھ آنے والی، یا اسی طریقے سے دوستو بارش لانے والی۔ صائبہ نام کا مطلب ہوتا ہے دوستو بارش کے ساتھ آنے والی، یا اسی طریقے سے دوستو بارش لانے والی۔ تو دوستو اس ویڈیو میں آج آپ نے ابھی صائبہ نام کا مطلب یعنی اردو ترجمہ دوستو جانا۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو انشاءاللہ آپ کو بہت ہی پسند آئی ہوگی۔ دوستو اس ویڈیو کے بارے میں آپ اپنی رائے ضرور دیں کمنٹ کر کے۔ ایسی ہی ویڈیو لے کر انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے آپ ہمارے اسلامی یوٹیوب چینل اعمال قرآنی کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے۔ ہر طرح کی دینی معلومات کے لیے دوستو کمنٹ کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔